बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई अल्लाह ताला के फजल करम से बाखरियत होंगे। आज की इस वीडियो में मैं अपनी पसंदीदा नस्ल जो मुझे अच्छी लगती है और मैं समझता हूँ कि ये नस्ल रखने से एक तो बंदा अच्छा इससे प्रॉफिट भी कमा सकता है, दूसरा ये है कि ये हर इलाके में कामयाब है। और ख़ास कर जो है ना, मुझे ये नस्ल बहुत ज़्यादा पसंद है और वाकई ये इस काबिल है कि बंदा इससे वो अच्छी खासी जो है ना वो इसकी फार्मिंग करने के बाद फ़ायदा भी हासिल कर सकता है। तो वो असल में बकरियां नस्लें अगर उनकी बात करें तो अपनी अपनी जगह सब जो है ना वो अच्छी हैं, क्योंकि रेट सबका एक चल रहा है, गोश्त का रेट एक चल रहा है, लेकिन आगे उनकी जिसामत में, कदो काठ में, उनकी शक्ल सूरत में, उनकी खूबसूरती में फ़र्क होता है। तो गोल्ड फार्मिंग के लिहाज से अगर देखा जाए तो दोगली नस्ल की जो बकरियां वो ज़्यादा जो है ना वो रखी जाती हैं, क्योंकि उनको संभालना थोड़ा आसान होता है। आसान इसलिए होता है कि उनका खुराक का इतना ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ता है। फिर उनके बकरे जो होते हैं वो जो है ना वो वज़न के हिसाब से अच्छे सेल हो जाते हैं। लेकिन मैं जिस नस्ल का जिक्र कर रहा हूँ कि ये दोनों तरह से जो है ना वो ये कामयाब है। दोनों तरह से कि अगर आप उसके गोश्त का काम लेना चाहते हैं तब भी वो कामयाब है, उसको दूध के मकसद के लिए आप उसको पालना चाहते हैं तब भी वो कामयाब है, और उसके बच्चों को तैयार करके अगर आप सेल करना चाहें, उसके वज़न के हिसाब से अगर सेल करना चाहें तो वो हर लिहाज से ये फिट नस्ल है। तो वो नस्ल कौन सी है जो मुझे ज़ाती तौर पर भी अच्छी लगती है, वो मक्खी चीनी नस्ल। मक्खी चीनी नस्ल ऐसी नस्ल है कि जो है तो पैदावार वो गर्म इलाकों की है, हमारे जनूबी पंजाब में, सेंट्रल पंजाब की उस एरिए की जो है ना ये ब्रीड है। मैंने तजर्बा कर लिया है कि वो हमारे सर्द इलाके जो ठंडे इलाके हैं इधर भी वो सर्वाइव अच्छी तरह कर सकती है और अच्छा खासा जो है ना वो बंदे को फ़ायदा वो पहुँचा सकती है। तो उसके लिए क्या होता है कि अगर आप 10 बकरियों की फार्मिंग शुरू करते हैं तो 10 बकरियां आजकल ये क्रॉसिंग का मौसम शुरू है, ये सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक। तो अभी से अगर आप वो ख़रीद लें तो अभी हमारे यहाँ इधर पहाड़ी इलाकों में सर्दी शुरू होने में कम अज़ कम अभी 1.5 महीना पड़ा हुआ है, क्योंकि अभी आज 30 सितंबर है, आगे अक्टूबर का महीना है और 15 तकरीबन नवंबर के बाद जो है ना वो ज़्यादा सर्दी पड़ना शुरू होती है। उससे पहले तकरीबन जो है ना वो मौसम यहाँ जो हमारा पठवार का इलाका है, ये कश्मीर के कुछ इलाका जाते हैं, KPK के कुछ इलाका जाते हैं, ये जो है ना वो सेंट्रल पंजाब के साथ इनका मौसम में थोड़ा बहुत 19-20 का फ़र्क होता है। इसलिए इन इलाकों में जिनका मैंने जिक्र किया है इनमें ये मक्खी चीनी नस्ल अच्छी तरह सर्वाइव करती है। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि ये लेंथ में और हाइट में ये बड़ी बकरी होती है, और इसका बकरा जब तैयार होता है तो वो तकरीबन 14-15 माह का बकरा जब होता है, जब वो 2 दांत होता है तो वो फुल जवान बकरा होता है और फुल अपनी जो है ना हाइट और लेंथ में होता है। तो उस वक़्त कुर्बानी के ऊपर ये बकरा इसका कम अज़ कम 1,20,000, 30,000 और बाज़ औक़ात जो है कुछ बकरे जो है 1.5 लाख तक भी सेल हो जाते हैं। मतलब ये है कि 1 लाख से ऊपर ये कुर्बानी पर इनके बकरे 15-16 माह के जो है ना वो सेल हो जाते हैं आसानी के साथ। जबकि इसके मुकाबले में अगर देखें तो दोगली मिक्स ब्रीड के बकरे या किसी और नस्ल का चलो यहाँ जिक्र नहीं करेंगे, क्योंकि भीतर जो है ना बकरी है वो भी अच्छी जो है ना उसकी भी ग्रोथ होती है। लेकिन यहाँ अगर इसका मुआवजना हम दोगली मिक्स ब्रीड के साथ करें मक्खी चीनी का, तो जहाँ दोगली मिक्स ब्रीड का बकरा 15-16 माह का वो 60 से 70 हज़ार में सेल होता है, वहाँ पे जो है ना यही मक्खी चीना बकरा जो है ना वो 1 लाख से ऊपर ये सेल होता है। तो मेहनत जो है ना वो उतनी करनी पड़ती है जितनी आप दोगली मिक्स ब्रीड के साथ करते हैं। दूसरा ये है कि मैं जो समझता हूँ ज़ाती तौर पर, क्योंकि मैंने दोगली मिक्स ब्रीड की बकरियाँ रखी हुई हैं, मक्खी चीनी भी एक जानवर मेरे पास है, इससे पहले भी मैंने रखी हैं, तो उसके मुकाबले में
میں اگر دیکھوں تو دوگلی مکس بریڈ کی نسبت مکھی چینی بکری سنبھالنی آسان ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی نسل ہے کہ یہ بندے کے ساتھ اتنا جلدی مانوس ہو جاتی ہے کہ آپ اگر چرائی کے لیے بھی لے کر جاتے ہیں تو تب بھی جہاں پہ آپ بیٹھیں گے یا آپ جس جگہ پر ان کو چرانا چاہیں گے وہ آپ کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ رہے گی، دور نہیں بھاگے گی۔ یہ دوسری جو ہے نا دیسی بکریاں ہوتی ہیں ریوڑ سے جو ہے نا وہ الگ ہو کر بکھر جاتی ہیں ذرا گاؤں میں، دور دور جا کر اپنی ٹولیاں بنا لیتی ہیں، دو اس جگہ چل رہی ہوتی ہیں، دو اس پہاڑی پر ہوتی ہیں، دو اس پر ہوتی ہیں، جبکہ اس بریڈ میں یہ چیز میں نے نہیں دیکھی ہے، کیونکہ یہ اگر 4 ہوں 5 ہوں 10 ہوں تو اپنے مالک کے ساتھ ہی جو ہے نا وہ انہوں نے جانا ہوتا ہے، آپ آگے چلتے ہیں یہ آپ کے پیچھے چل پڑیں گی، گھر میں لانے کا ٹائم ہوگا تو اس وقت آپ ادھر سے اٹھ کے چلیں گے تو آپ کے پیچھے گھر آ جائیں گے، جبکہ یہ دیسی جو بکریاں ہیں یہ شام کے ٹائم خاص کر کے بندے کو بڑا جو ہے نا بھگاتی ہیں، کیونکہ 2-3 ادھر بکھری ہوتی ہیں، کوئی ادھر ہوتی ہیں، ان کو اکٹھا کرنا شام کو جو ہے نا بڑا مشکل ہو جاتا ہے بندے کے لیے، تو اس لیے میں اس نسل کو زیادہ جو ہے نا وہ ترجیح دیتا ہوں دوگلی مکس بریڈ پر، کیونکہ اس چیز میں اس نسل میں جو ہے نا وہ وفاداری بہت زیادہ ہے، اپنے مالک کے ساتھ جلدی مانوس ہو جاتی ہیں، آپ کو سنبھالنی آسان ہوتی ہیں۔ دوسرا خوراک کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو جتنا جو ہے نا وہ دوگلی یا مکس بریڈ یا ٹیڈی بکری یا کوئی اور نسل کی بھی لے لیں تو وہ جتنی خوراک کھا کر اپنا پیٹ بھر لیتی ہیں اتنی خوراک ان کو بھی دینا پڑتی ہے، باقی رات کو وقت دانا ونڈا جو کچھ آپ نے دوسریوں کو کھلانا ہے وہ یہ بھی کھاتی، مطلب اس میں ایکسٹرا اس کی کوئی خوراک نہیں کھلانی پڑتی ہے، ایکسٹرا اس کے ساتھ کوئی ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی ہے، لیکن یہ ہے کہ سنبھالنی انتہائی آسان ہے، اور جب وزن کے حساب سے گوشت یہ اچھی کرتی ہے، ابھی اگر آپ 5 یا 6 ماہ کی پٹھ بھی دیکھیں تو وہ فل بکری لگتی ہے، تو اس میں یہ ہے کہ جتنی اس کی گروتھ زیادہ ہوگی وزن زیادہ ہوگا، خوبصورتی اس میں آلریڈی اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ رکھی ہوئی ہے، خوبصورتی کے لحاظ سے بھی جو ہے وہ اچھا خاصا یہ اس کا ریٹ جو ہے نا وہ تیز ہوتا ہے، تو اس لیے کوشش یہی کریں کہ جب بھی جو بھی میرے نئے دوست بھائی فارمنگ کرنا چاہتے ہیں ان کو میں یہی ایڈوائز کروں گا کہ آپ جو ہے نا جنوبی پنجاب کی طرف مدرسہ منڈی ہے لگتی ہے، لڈن منڈی لگتی ہے، باقی بھی بے شمار منڈیاں لگتی ہیں، تو اس علاقے میں خود چلے جائیں اور ادھر سے پسند کر کے یہ آپ 10 بکریاں خرید لیں اور ایک ساتھ اچھا سا بریڈر خرید لیں، ابھی سیزن ہے ان کی کراسنگ کا بکریوں کی، تو آپ اس اکتوبر کے مہینے میں ان کو کراس کرا کر آپ جب اکتوبر میں کراس کرائیں گے تو یہ تقریباً فروری کے لاسٹ میں یا مارچ کے سٹارٹ میں بچے دے دیں گی، اس کے بعد آپ اگر بچوں کے ساتھ ان کو سیل بھی کرنا چاہیں تو تب بھی آپ کو اچھا خاصا وہ پرافٹ دیں، کیونکہ بچے بھی اس کے اتنے خوبصورت ہوتے ہیں کہ تقریباً 15-20 دن کا یا ایک مہینے کا بچہ بھی اس کا جو ہے نا 10 سے 15 ہزار کا سیل ہوتا ہے مارکیٹ میں، تو اس لیے جو ہے نا وہ اگر آپ لمبی ڈیوریشن کے لیے آپ اس کو فارمنگ نہیں کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے نا وہ 2 مہینے کے بچے کر کے اس کو اچھے خاصے جو ہے نا وہ پرافٹ کے ساتھ سیل بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ابھی آپ نے پٹ خریدنی ہے 2 دانت یا 4 دانت 6 دانت تک بھی ہو جائے تو وہ بھی پٹ ہوتی ہے، تو وہ تقریباً آپ کو 50 سے 60 ہزار تک جو ہے نا وہ آسانی سے مل جائے گی، اور اس طرح ایک اچھا سا بریڈر جو 1 لاکھ تک ہو وہ لے کر ساتھ چھوڑ دیں، تو سال کے بعد جب اس کے بچے ہوں گے 5 ماہ کے بعد جب وہ بچے ڈلیور کرے گی 2 مہینے وہ بچے اس کے پالیں، اس کو تقریباً 7 ماہ کے بعد جو ہے نا وہ جو 50-60 ہزار کی آپ نے بکری خریدی تھی وہ تقریباً 1,20,000 1,30,000 تک جو ہے نا بچوں کی صحت کے ساتھ جائے گی، تو اگر آپ بچے پالنا چاہتے ہیں تو بچے پال کے آپ تقریباً نیکسٹ قربانی پر جب ابھی جو ہے نا وہ مارچ میں بچے ڈلیور کرے گی تو 2026 کی قربانی پر اس کے بکرے تیار ہوں گے، تقریباً 15-16 ماہ کے وہ ہو جائیں گے، تو اس وقت وہ آسانی سے 2 دانت بھی ہو جائیں گے، اور فی بکرا تقریباً آپ کا کیونکہ دن بدن آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں ریٹ چڑھتے جا رہے ہیں، تو آج جو بکرا جو ہے نا وہ 1 لاکھ کا سیل ہو رہا ہے، تو آج سے تقریباً 1.5 سال بعد شاید وہی بکرا جو ہے نا وہ 20-25 ہزار اس کا ریٹ اور چڑھ گیا ہوگا، تو اس لیے جو ہے نا وہ آپ اس سے اچھا خاصا پرافٹ بھی کما سکتے ہیں، تو آج کے میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ میں خود ذاتی طور پر اس نسل کو پسند کرتا ہوں، اور میں کوشش کر رہا ہوں ابھی انشاءاللہ بہت جلد جو ہے نا وہ اس پر عمل درآمد بھی شروع کر دوں گا،
میرا کوشش یہی ہے کہ میں جو نا یہ مکس دوگلی بریڈ کی جو بکریاں رکھی ہیں ان کو سیل کروں گا اگلے مہینے میں انشاءاللہ. تو یہ مکھی چینی بریڈ کو ہی میں ان کی فارمنگ کروں گا. میں نے یہی سوچا ہے کہ اگر اس کام پر میں اپنا جو ہے نا ایک ذاتی طور پر ایک پلان بنا رہا ہوں تو وہ اپنے دیکھنے والوں کو بھی بتا دوں، اس پر عمل کریں. تو بڑی اچھی بریڈ ہے اور فائدہ مند چیز ہے، تو کوشش کریں تو انشاءاللہ ضرور اس میں کامیاب ہوں گے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان.